محبت میں کبھی ایسا زمانہ بھی گزرتا ہے زباں خاموش رہتی ہے مگر دل روتا رہتا ہے۔ غریب کی مدد کی نیت سے بینک میں سودی اکاؤنٹ کھلوانا یا کسی غیر مسلم سے سود لینا کیسا ہے؟ اگر کوئی آدمی اس نیت سے کہ کسی غریب کی مالی مدد کر سکے بینک میں سودی اکاؤنٹ کھلوائے یا کسی غیر مسلم سے سودی معاملہ کر کے سود حاصل کرے، یہ بھی ناجائز ہے۔ غریب کی مدد کرنا بہت اچھی چیز ہے، کرنی چاہیے، لیکن حلال مال سے مدد کرنی چاہیے۔ غریب کی مدد کے لیے سودی کاروبار یا سودی معاملات کرنا جائز نہیں ہے۔ ہاں، اگر کسی اور غرض سے بینک میں پہلے سے اکاؤنٹ کھول رکھا ہے اور اس میں سودی رقم ملی ہے یا کسی اور طریقے سے سودی رقم ملی ہے، وہ کسی غریب کو ثواب کی نیت کیے بغیر دے سکتے ہیں، بلکہ دے ہی دینا چاہیے، خود استعمال نہ کریں۔ خوشبوئے پہ ہم آتی